बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, बड़ा इंपॉर्टेंट पैगाम अल्ताफ हुसैन साहब का कि कोई मतलब मैं जो उस पैगाम से समझा हूं ना, वो बहुत ही एक कड़वी बात की है, सच है। लेकिन मतलब आप किसी और पार्टी के किसी लीडर को देखेंगे ना, वो कहेगा मेरे बाद मेरा बेटा, मेरी बेटी, मेरा भाई, मेरी बहन, मेरी माँ, मेरा बाप इस पार्टी को चलाएगा। अल्ताफ हुसैन साहब ने क्या बात की है ना, एक अजीब सी चीज लगी। खाली खालीपन सा फील हो रहा है। उन्होंने कहा कि मेरी उम्र 73 साल हो चुकी है और कब तक जीऊंगा। अल्लाह आपको जिंदगी दे, ऐसी बात नहीं करें। इस कौम को आपकी ज़रूरत है। कायम अली शाह साहब जिंदा हैं, आप तो उनसे छोटे हैं। नवाबजादा नसरुल्लाह खान, ठीक है, तो फिर आप तो अभी बहुत छोटे हैं उनसे। खुदा का वास्ता ऐसी बातें नहीं करें, क्योंकि हम कराची के पास कोई मसीहा नहीं है। कोई ऐसी मतलब आंखें नहीं हैं कि जो कराची की तरफ देख रही हों। जहरीली आंखें जरूर हैं, शैतानी आंखें जरूर हैं। कोई ऐसा दिमाग नहीं है जो इस शहर को बचा सके, इस कौम को बचा सके। जो हर पाकिस्तानी, चाहे सिंधी हो, पख्तून हो, बलोच हो, पंजाबी हो, कश्मीरी हो, बिल्ती हो, गिलगिती हो, सराइकी हो, मेमन हो, बंगाली हो, हजारवाल हो, हर पाकिस्तानी के बारे में सोचता हो। ऐसा सब कोई बंदा मौजूद नहीं है, तो ऐसी बातें नहीं करें। अल्लाह आपको जिंदगी दे। अल्ताफ हुसैन साहब ने ये कहा कि मैं कब तक जिंदा रहूंगा, मेरे बाद कारकुनान जिसको भी वोट दें, ये देख ले कि वो ईमानदार इंसान हो, जो हक और सच के ऊपर खड़ा हो, जो पाकिस्तान के बका और सलामती के लिए काम कर सके। यानी कि हम लोग कभी भी वोट नहीं डालें। अल्ताफ हुसैन साहब, मतलब हम लोग वोट नहीं डालें किसी को भी ना, क्योंकि हमने सबको देख लिए, देख रहे हैं कि मैं कहूं इमरान खान, उससे ज्यादा फासिक और फाजिर कोई भी नहीं है। मैं कहूं नवाज शरीफ, वो भी एक नंबर के, मतलब एंड कंपनी। हाँ, इस वक्त अलबत्ता शहबाज शरीफ साहब थोड़ा बहुत काम कर रहे हैं, लेकिन पंजाब के लिए। जरदारी एंड कंपनी की बात करें, अल्लाह वो हाथ तोड़ दे जो उनको वोट डाले, या फिर लोगों को अकल दे, ये ज्यादा बेहतर है। ऐसा ना कल मैं ही वोट डाल रहा हूं, नहीं नहीं, ये नहीं। ठीक है, मजबूरी में। एमकेएम की बात करें, ये अलहदा कौमी मूवमेंट की, ये इनका कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि इनके पीछे कोई पावर नहीं है, ना ये इतने ताकतवर हैं। अभी इनको 50 साल और चाहिए। पीर साहब पगारा की बात करें, हमने उनके कारनामे पढ़े हैं, बुजुर्गों से सुने हैं 65 की जंग के, अमली तौर पे कोई काम करते हुए देखा नहीं, इसलिए हम कोई रिस्क नहीं ले सकते। इकरारुल हसन और जवाद अहमद बचेंगे, जिनका कोई सियासी करियर नहीं है। इकरारुल हसन को एज अ एक्टिव, वो मतलब मीडिया पर्सन लोग जानते हैं, कई लाख लोगों का मसीहा है, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ, उसको वोट डल सकता है। जवाद अहमद बदतमीज आदमी है, और मुझे नहीं लगता, मतलब वो वैसे तो उसके ऊपर कोई करप्शन का ज़ाहिर केस नहीं है, अल्लाह का शुक्र है, लेकिन जिस टाइप की वो बातें करते हैं, तो ऐसा बंदा लीडर नहीं हो सकता। उससे बेहतर है सब लोग, अब जिन जिनकी वालदा हैं, अल्लाह उनको हयाती दे, वालदाओं को, अपनी अम्माओं को वोट डालें। जिनकी नहीं है, वो अपनी बेगम को, बहनों को, या अब्बू को डाल दें, बड़े भाई को डाल दें वोट। क्योंकि अम्मा को वोट डालना या बेगम को या बहन को वोट डालने का मकसद ये कि अगर कभी कुछ सुनाती है ना, तो भूखा पेट सोने नहीं देती, कुछ ना कुछ खिलाती है। खाना खा लो, चाय पी लो, पानी पी लो, ठंडा, गर्मी हो रही है, पंखे के नीचे बैठ जाओ, पंखा खोल के, ऐसे मतलब तसल्ली तो देती है। अपने हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी सवाल ही नहीं पैदा होता। इमरान खान, वो जब तक खातिमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बोलेगा, उसको कोई वोट नहीं पड़ेगा। अच्छा,
رہی بات نواز شریف کی، وہ تو نہیں آ سکتے، لیکن آپ دیکھ لیں ان کے اوپر پابندی ہے کہ وہ اب کبھی کوئی سیاسی جو ہے وہ ہلچل نہیں کریں گے، لیکن فیصلے آج بھی انہیں کی مرضی سے ہوتے ہیں، کشمیر میں جا کے جلسہ بھی کر کے آ جاتے ہیں، آپ یہ دیکھ لیجئے، اور قانون حرکت میں نہیں آتا۔ آفاق احمد صاحب کی بات کریں، آفاق احمد صاحب ایک اس وقت ایکٹیو تو نظر آ رہے ہیں، لیکن وہ سندھی مہاجر کر رہے ہیں، اور پختون مہاجر، یہ میرے بھائی ہیں، سندھی پختون بھی میرے بھائی ہیں، میں ان سے بڑا پیار کرتا ہوں، میں بلوچوں سے، سرائکیوں سے بھی پیار کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اور پنجابیوں سے بھی ظاہر ہے، تو میں ایسی کسی پارٹی کو کوئی ووٹ نہیں ڈالوں گا جو کہ لسانیت کو فروغ دے۔ تو وہ شخص جس میں عقل ہو، فہم ہو، تمیز ہو، ویژن ہو، وہ شخص ووٹ کے قابل ہوگا، دبنگ آدمی۔ اور میرے خیال میں کراچی سے لے کے کشمور تک، کراچی سے لے کے کشمیر تک، آپ کے علاوہ کوئی بندہ اس قابل نہیں ہے۔ آپ کہیں جماعت اسلامی کو ڈال دیں، میرے خیال میں ان کے دوغلے پنے کی جو ریکارڈ ہیں وہ ایک رجسٹر ختم ہو گئے۔ میں نے ایم ایس مائکروسافٹ ایکسل پہ تو اس کی شیٹ بنانے کی کوشش کی، اور اس کی شیٹ اتنے انتہائی بڑی شیٹ ہوتی ہے، وہ شیٹ بھی ختم ہو گئی، 10 شیٹیں ختم ہو گئی ان کی، جس طریقے سے یو ٹرن مارتے ہیں۔ منہاج القرآن والے وہ جو انکل ہیں، کیا نام ہے، طاہر القادری صاحب، جو برا وقت آتا ہے بھاگ جاتے ہیں اپنے لوگوں کے ساتھ، ان کے کیا وہ ان کو ووٹ ڈالیں؟ کبھی بھی نہیں۔ کسی مذہبی جماعت کو، اور ایون یہ کہ جو ہماری اپنی جماعتیں ہیں ان کو ڈالیں، جو فقہ جعفریہ کی ہیں، ان کو بھی نہیں، کیونکہ ان کا بھی کوئی زور نہیں چلتا، ٹھیک ہے۔ تو پبلک جو ہے نا وہ بہت ہی زیادہ اٹیچ ہے آپ سے، اور میں کوشش کر رہا ہوں ہر چیز کو کاؤنٹر کرنے کی۔ آپ کی جو غلطیاں ہوتی ہیں اس کو میں بتاتا ہوں برملا، ٹھیک ہے، کیونکہ میں ایک یوٹیوبر ہوں، میں صحافی نہیں ہوں، نہ میں آپ کی پارٹی کا کارکن ہوں، نہ کسی اور کی پارٹی کا کارکن ہوں۔ مجھے جو حق اور سچ نظر آتا ہے میں اس کے اوپر بات کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ الطاف حسین کی جو بات غلط لگتی ہے میں ان کو بول دیتا ہوں آپ نے یہ بات کیوں کی، غلط کیا، ہر طرح سے ناراض ہو جاتا ہوں، مجھے پتا ہے میری بات کی کوئی ویلیو نہیں ہے، لیکن میں پھر بھی کوشش کرتا ہوں، اور جو آپ کی سچائی ہیں اس کو یاد رکھتے ہیں، لوگوں کو بتاتا ہوں۔ میں پورے پاکستان کا واحد یوٹیوبر ہوں جو پرویز مشرف کو شہید پرویز مشرف بولتا ہے، کیونکہ میں جانتا ہوں اس کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ ظلم ہوا، میں جانتا ہوں ڈاکٹر عبد القدیر خان کے ساتھ کیا ہوا، میں جانتا ہوں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، جن کی ابھی یہ دونوں پارٹیاں بڑی آؤ بھگت کر رہی ہیں نا، جب ان کا اقتدار چلا جائے گا تو عاصم منیر صاحب کے خلاف یہ لوگ کیا کچھ بکواس کریں گے۔ میں اس لیے آرمی چیف کو سپورٹ کرتا ہوں۔ میں جو آپ کے احمد شریف چودھری صاحب ہیں، ڈی جی آئی ایس پی آر، میں ان کو بھی اسی لیے سپورٹ کرتا ہوں کیونکہ یہ دو شخص نہیں ہوتے ہمارے آرمی نے گھٹنے ٹیک دینے تھے۔ حالانکہ نہیں، ہماری آرمی بہت بہادر ہے، لیکن ایک لیڈرشپ جو ہوتی ہے نا وہ جوانوں کو فورس کرتی ہے، ورنہ اگر فوج ہوتی نیچے، جمہوریت ہوتی اوپر، تو نواز شریف جو ہے وہ پھر کہتا کہ کارگل میری پیٹھ میں چھرا مارا گیا ہے، فوج نے میرے ساتھ دھوکہ کیا۔ اس لیے ہماری آرمی جمہوریت سے اوپر ہے اور جمہوریت تھلے ہے، اور جمہوریت کو تھلے ہی رہنا چاہیے۔ اصلی اور حلالی جو لیڈر ہے نا وہ نہیں آ جاتا، جس کو پتا ہے کہ اس ملک کو کیسے چلانا ہے، عوام کو کیسے یکجا کرنا ہے، دشمنوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کیسی کرنی ہے۔ تو خدا کا واسطہ اپنا کمپیریزن کسی سے نہ کریں، اور کسی بھی طریقے سے پاکستان واپس آنے کی کوشش کریں۔ عوام سے بھی ریکویسٹ ہے، رابطہ کمیٹی سے بھی ریکویسٹ ہے، آرمی چیف کو اپروچ کریں، ڈی جی آئی ایس پی آر کو لیٹرز لکھیں، خط لکھیں، روزانہ لکھیں، کبھی نہ کبھی تو سنوائی ہوگی نا۔ اللہ بہت بڑا ہے۔ الطاف حسین زندہ باد، جی مہاجر، جی پاکستان، جی پاکستان آرمی۔ اللہ حافظ۔